سب سے اولا وہ اعلی ہمارا نبی، سب سے بالا وہ والا ہمارا نبی، اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی، کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے، دینے والا ہے سچا ہمارا نبی، غمزدوں کو رضا مزدہ دیجے کہ ہے بے قصوں کا سہارا ہمارا نبی، یا نبی سلام علیکہ، یا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.